देसी स्टोरीज के नाजरीन और सामईन को मोहब्बतों भरा सलाम। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के निशान को दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच जाए। हम सब ने बैठकर समोसे खाए। सुमेरा ने मेरा शुक्रिया अदा किया। एनी सुमेरा के साथ बैठकर बातें करने लगी और साथ उसका हाथ बटाने लगी। तकरीबन 2 घंटे बाद खाना तैयार हो चुका था। खाने में खाला ने देसी मुर्गा बनाया था क्योंकि गांव में फार्मी मुर्गी का गोश्त कम ही लोग खाते हैं। सब लोगों ने अपने घरों में मुर्गे और मुर्गियां पाली होती हैं। जब भी कोई मेहमान आता है तो घर का मुर्गा ज़िबा करके उसका गोश्त मेहमान को खिलाया जाता है। मुर्गे के गोश्त के साथ मीठे में कस्टर्ड भी बना था। हम सब ने बैठकर खाना खाया। खाना खाते हुए मैं सुमेरा को आंख मारी और इशारे से कहा, खाना बहुत मज़े का बना है। उसने अपनी मुस्कुराहट से मेरा शुक्रिया अदा किया। खाना खाने के बाद सुमेरा और एनी ने बर्तन उठाए। उस वक्त शाम के 5 बजे थे। मैंने खाला से कहा, मैं चलता हूँ। खाला ने कहा, बेटा शाम हो गई है, तुम्हें जाते जाते रात हो जाएगी। तुम ऐसा करो, इधर ही रुक जाओ, सुबह चले जाना। मैंने कहा, कोई बात नहीं, मैं चला जाऊँगा। इतने में एनी और सुमेरा आ गई। एनी कहने लगी, भाई रास्ते में जंगल आता है और वहाँ डाकू छुपे होते हैं। तुम क्यों अपनी जान को खतरे में डालना चाहते हो? तुम इधर ही रुको, सुबह चले जाना। सुमेरा भी बोल पड़ी, आप इधर ही रुक जाएं, हम कौन सा आपको इधर खा जाएंगे। मैंने उससे कहा, जब इतने लोग फिर कह रहे हैं तो रुक ही जाता हूँ, और साथ हल्का सा मुस्कुराया भी। एनी भी मेरी तरफ देखकर हंसने लगी। मैंने कहा, मैं अपने घर फ़ोन करके बता देता हूँ कि मैं सुबह आऊँगा। एनी कहने लगी, ठीक है भाई, आप फ़ोन करके अंदर आ जाएं, फिर हम कोई अच्छी सी मूवी लगा कर देखते हैं। अभी भी आसमानों पर बादल छाए थे और ठंडी हवा चल रही थी। खाला खालू के साथ सहन में बैठकर बातें कर रही थीं। मैं जब फ़ोन करके अंदर गया तो एनी और सुमेरा आपस में बातें कर रही थीं कि कौन सी मूवी लगाएं। फिर एनी ने कहा कि मेरे मोबाइल में एक मूवी है, वो लगाते हैं। वो मूवी बॉलीवुड की थी जिसकी उर्दू में डबिंग हुई थी। मैंने कहा, ठीक है। मैं पीछे सोफे पर बैठ गया जबकि एनी और सुमेरा मेरे आगे कलीन पर बैठ गईं। मूवी बहुत मज़ेदार थी। हमने कमरे की लाइट बहुत कम की हुई थी। तकरीबन आधे घंटे बाद एक सीन आया जिसमें हीरो काम से बाहर जाता है और जब वापस आकर दरवाज़ा खोलता है तो हीरोइन अपने कपड़े बदलने के लिए अपनी शर्ट उतार कर खड़ी होती है और हीरो अंदर चला जाता है। और फिर वही हुआ जो हॉलीवुड फिल्मों में होता है। हम तीनों बड़े मज़े से वो सीन देख रहे थे। लेकिन हैरत की बात ये थी, जब वो सीन चल रहा था तो मेरी बहन एनी पीछे मुड़कर बार बार मेरी तरफ देख रही थी। मुझे उसका इस तरह पीछे मुड़कर देखना कुछ समझ नहीं आ रहा था। खैर, मैंने अपना मोबाइल निकाला और सुमेरा को मैसेज भेजा कि इस हीरो और हीरोइन की जगह अगर तुम और मैं होते तो मज़ा आ जाता। जैसे ही सुमेरा ने मेरा मैसेज देखा तो पीछे मुड़कर देखा और मुंह चढ़ाया और फिर मैसेज टाइप करने लगी। मेरे मोबाइल की बेल बजी। सुमेरा का मैसेज था जिसमें लिखा था, नहीं अभी कुछ भी नहीं, जो करना है शादी के बाद करना है। मैंने कहा, शादी के बाद तो बहुत कुछ करना है, लेकिन थोड़ा बहुत तो अब करने दो। ये सारी बातें हमारी मैसेज पर हो रही थीं। कहने लगी, शादी के बाद बहुत कुछ करने से मुराद हम वही करेंगे जो सब लोग करते हैं, और अभी थोड़ा भी नहीं। मैंने कहा, शादी तो होने दो, देखना छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। कहने लगी, ना छोड़ना, मैं कौन सा चाहती हूँ कि तुम शादी के बाद मुझे छोड़ो। मैंने उसे एक तस्वीर भेजी जिसमें एक लड़की लॉलीपॉप खा रही थी। वो समझ गई और कहने लगी, ये काम तो लाजमी है, शादी के बाद आखिर आपको भी तो खुश रखना है। मैं बहुत हंसा और कहा, आज मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए रुका हूँ। कहने लगी, मुझे पता है। मैंने कहा, तो फिर थोड़ा सा गिफ्ट तो बनता है। कहने लगी, सोचते हैं। इतने में खाला खालू भी अंदर आ गए। हम लोगों ने टीवी बंद कर दिया। खालू मुझसे मेरी पढ़ाई के बारे में पूछने लगे। ख़ानदान में मैं वो पहला लड़का था जो बीए कर रहा था। मैंने खालू से कहा, जी पढ़ाई अच्छी चल रही है, 2 महीने बाद पेपर हैं। खालू कहने लगे, ठीक है बेटा, अच्छे से तैयारी करो। खालू ने पूछा, बेटा बीए करने के बाद नौकरी करोगे या अपने गांव की ज़मीन संभालोगे? मैंने कहा, खालू जी
زمین ہماری دوسری ماں ہے، وہ تو ہم نے سنبھالنی ہے۔ اگر کوئی اچھی نوکری مل گئی تو نوکری بھی کریں گے۔ خالو میری سوچ سے بہت خوش ہوئے کیونکہ وہ خود بھی زمیندار تھے۔ ان کی صرف ایک ہی بیٹی سمیرہ تھی، ان کا کوئی بیٹا نہیں تھا۔ خالہ اینی سے پوچھنے لگی، بیٹا تم کیا کرتی ہو گھر؟ میں بولا، یہ صرف سوتی اور کھاتی ہے۔ سارے ہنس پڑے۔ سمیرہ بولی، میں چائے بنا کر لاتی ہوں۔ میں نے سمیرہ کی طرف غور سے دیکھا اور اسے کہا، مجھے چائے نہیں دودھ پینا ہے۔ سمیرہ شیطانی مسکراہٹ سے میری طرف دیکھتی ہوئی بولی، دودھ بھی پلا دیں گے، پہلے ہم سب کے ساتھ چائے تو پی لیں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں تو مذاق کر رہا تھا۔ سمیرہ چائے بنانے چلی گئی۔ اینی جو میرے ساتھ ہی بیٹھی تھی آہستہ آواز میں کہنے لگی، بھائی آپ کو دودھ کی بہت طلب ہو رہی ہے، خیر تو ہے؟ آپ شاید بھول رہے ہیں، دودھ شادی کے بعد آتا ہے، پہلے نہیں۔ میں اس کی بات سن کر حیران ہو گیا۔ صبح کے واقعے کے بعد اینی مکمل طور پر بدل چکی تھی۔ شاید اسے لگتا تھا کہ میں جان بوجھ کر دروازہ کھول کر اندر آیا تھا کیونکہ میں دیکھنا چاہتا تھا، لیکن میرے خیال میں وہ ایک حادثہ تھا۔ لیکن اینی کے دماغ میں کیا چل رہا تھا یہ وہی جانتی تھی۔ میرے موبائل پر سمیرہ کا میسج آیا۔ وہ چائے بنانے کے لیے کچن میں گئی ہوئی تھی۔ سمیرہ کہنے لگی کہ دودھ پینے کا کچھ زیادہ ہی دل کر رہا ہے آپ کا۔ میں نے کہا، کس کا دل نہیں کرتا دودھ پینے کا، لیکن تم نے تو مجھے منع کر دیا۔ وہ کہنے لگی، وقت آنے پر بھی پلا دوں گی۔ میں نے کہا، وہ وقت آ چکا ہے۔ وہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی، چائے بن گئی ہے، میں لے کر آتی ہوں۔ میں نے کہا، اوکے لے آؤ۔ تھوڑی دیر بعد وہ چائے لے کر آئی۔ چائے کے ساتھ بسکٹ اور نمکو بھی تھی۔ ہم سب نے بیٹھ کر چائے پی اور اس کے بعد سونے کی تیاری کرنے لگے۔ خالہ اور خالو نے کہا، ہم باہر صحن میں سوئیں گے، اب تم لوگ دیکھ لو کہاں سونا ہے، چھت پر یا نیچے؟ میں نے جلدی سے کہا کہ ہم چھت پر سوئیں گے کیونکہ باہر موسم بہت خوشگوار تھا۔ سمیرہ نے کہا، ٹھیک، میں چھت پر چارپائی بچھا دیتی ہوں۔ میں نے کہا، کیا مطلب بچھا دیتی ہوں؟ ہم سب چھت پر سوئیں گے۔ سمیرہ کہنے لگی، میں اور اینی نیچے سو جائیں گے، آپ اوپر چلے جانا۔ میں نے انکار کر دیا۔ پھر اینی ہنستی ہوئی بولی، بھائی سمیرہ آپ سے مذاق کر رہی ہے، ہم نے بھی اوپر چھت پر سونا ہے۔ سمیرہ اور اینی اوپر بستر بچھانے چلی گئی۔ میں خالو سے کہا کہ آپ کے پاس کوئی ایکسٹرا شلوار ہے تو مجھے دے دیں، مجھے پینٹ میں نیند نہیں آتی۔ خالہ نے کہا، رکو میں لے کر آتی ہوں۔ خالہ نے مجھے شلوار لا کے دی جو میں نے واش روم میں جا کر بدل لی۔ اس کے بعد اینی نے مجھے اوپر سے آواز دی، بھائی آ جائیں، چارپائیاں بچھ گئی ہیں۔ میں اوپر چلا گیا۔ سمیرہ اور اینی ایک دوسرے سے باتیں کر رہی تھیں۔ میں اپنی چارپائی پر لیٹ گیا۔ اب میری خواہش تھی کہ میرے ساتھ والی چارپائی پر سمیرہ سوئے، لیکن کچھ دیر کے بعد جب اینی اور سمیرہ اپنی اپنی چارپائی پر لیٹیں تو میری چارپائی کے ساتھ والی چارپائی پر اینی لیٹی تھی، اینی کے ساتھ والی پر سمیرہ لیٹی تھی۔ میں نے اینی کی طرف گھور کر دیکھا تو اینی کہنے لگی، بھائی ابھی آپ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، ابھی آپ کی شادی نہیں ہوئی جو ایک دوسرے کے قریب بیٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر کسی نے دیکھ لیا تو کتنی بری بات ہے۔ جب تک آپ کی شادی نہیں ہوتی سمیرہ تب تک دوسری چارپائی پر لیٹے گی، شادی کے بعد آپ ایک ہی چارپائی پر لیٹ جانا اور چارپائیاں توڑنا۔ سمیرہ زور سے ہنس پڑی، تب تک آپ میرے سے گزارا کریں۔ میں نے کہا، کیا مطلب؟ اینی کہنے لگی، مطلب میں آپ کے ساتھ والی چارپائی پر لیٹوں گی۔ میں نے اینی سے کہا کہ تم صبح سے عجیب باتیں کر رہی ہو، پاگل تو نہیں ہو گئی؟ کہنے لگی، صبح جب آپ نے جان بوجھ کر کمرے میں آ کر مجھے دیکھا تب سے ہوئی ہوں۔ میں نے کہا، مجھے پتہ نہیں تھا، میں جان بوجھ کر کمرے میں نہیں آیا تھا۔ اینی کہنے لگی، آپ جان کر کمرے میں نہیں آئے تھے تو پھر بار بار بریک لگا کر بائک کو جھٹکے کیوں مار رہے تھے؟ میں نے کہا، سڑک میں کھڈے تھے اس وجہ سے۔ تو کہنے لگی، مجھے پتہ ہے سڑک میں کھڈے تھے یا آپ کے شیطانی دماغ میں۔ میں اینی کو انکار کر دیا تھا کہ میں بریک جان بوجھ کر نہیں لگا رہا تھا، لیکن وہ جان کر ہی لگا رہا تھا۔ مطلب اینی میری سوچ جان چکی تھی اور وہ میرے ساتھ مستیاں کر رہی تھی۔ پھر ایک دم وہ میرے دماغ میں ایک سوچ آئی، کیا اینی میرے ساتھ؟ میں نے کہا، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، ہم بہن بھائی تھے۔ پھر اینی نے منہ دوسری طرف کر لیا۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی کیونکہ میرے دماغ کے ایک طرف اینی تھی اور دوسری طرف سمیرہ، وہ دونوں میرے ساتھ لیٹی تھیں۔ مجھے لگ رہا تھا کہ آج رات کچھ ہونے والا ہے۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا بقیہ حصہ اگلی آنے والی ویڈیو میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔
شکریہ۔